پانس تم تہ چھس کران تہ چھس کران کہ أس ونو نا آپس چاہے اگر اگر سو معمولی تہ آس یت من مذاقس من تیس کن سات تک من تہ ونو نس آپس دم اچھ دارالسلامس من اسلامی مملکت من تھان حالانکہ یہ لک اسلامی مملکت من روزان تم سوتک تیوت زیادہ استعمال کران یوتان یوتان غیر اسلامی ملک کر اتا پتا لوگ سائنس دانن کینسن ہن اتا پتا چھن ون دی کی تاہ پٹھ ریسرچ چھن چونکہ سمندر اس نو یلن زوزا یہ کاسا پرتوجی ا ٹریننگ نیوا کہ اس کیا پجی و یہ ترتس کرن تے امیرات کو زو تے الریڈی ایشا سان ٹریننگ پیر ٹریننگ پیر گو اگر اس کن تے اگر اس مشو پولیس ریچ فوج کا ٹریننگ ٹریننگ چھن دوہ دو یوان دین کہ بلکہ ٹریننگ چھو دین تو کت پو چھو باقی اس تے پانی سروس چھو سکت پو چھا بات نباوی وہ اسی یس سیام دار چھو دیوا ایشو ٹریننگ پیر تے ہے اسا کہ یس تو یت مز چھو اس پو تو یت مز زندگی گزاران چھو یہ چھو تے پد وری کس وریس گزارن تو ات مز یس اسی ڈاکٹر صاحبن بے یاد پو یس اسی اسلام بنیادی چیز چھو سمیع العلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم استقبال رمضان کے سلسلے میں آج بیت الہلال جواہر نگر سری نگر میں ایک تقریب منعقد ہوئی جس کا مدعا و مقصد لوگوں تک اپنی بات کو پہنچانا یعنی انہیں اس بات سے آشنا کرنا کہ سوسائٹی کے تئیں آپ کے کون سے جذبات ہونے چاہیں کون سے احساسات ہونے چاہیں ان چیزوں کو اجاگر کرنے کے لیے تقریب منعقد کی گئی جس کی صدارت پروفیسر مشتاق صدیقی نے کی جو کہ ایک سوشل ورکر سوشل ایکٹیوسٹ اور بیوروکریٹ رہ چکے ہیں اس کا بیسک جو تھیم تھا کہ لوگ اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سمجھیں تاکہ وہ اپنے زکوٰۃ اور صدقات مستحقین تک پہنچانے کے لیے اب آگے آئیں اور لوگوں کو مستفید کریں یہ ضروری نہیں ہے کسی خاص تنظیم کو وہ دے جس سے وہ چاہیں لیکن اس میں ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں کہ جو ہم عطیات اور خیرات ادا کر رہے ہیں وہ مستحقین تک پہنچتا ہے کہ نہیں ہے ان چیزوں کو انہیں صحیح سے دیکھنا چاہیے یہ ایک فلاحی ادارہ ہے بیت الہلال جس کو جموں اینڈ کشمیر یتیم فاؤنڈیشن سرپرستی کرتی ہے اسی کے زیر نگراں یہ کام کرتا ہے اور اس یہ جواہی نگر سری نگر میں واقع ہے کہ وہ آگے آ کر مستحقین کے تئیں اپنی ہمدردی کا اظہار عملی طور کریں باقی شکریہ